جہان خسرو کی اس دل کی انجمن میں آپ کا خیر مقدم۔ جہان خسرو ایک دل کی دنیا ہے جس میں حضرت امیر خسرو جیسے شاعروں کا کلام ان دلوں سے گایا جاتا ہے جو ہر وقت اللہ کی یاد میں رہتے ہیں۔ جہان خسرو 2001 سے مسلسل ہوتا آیا ہے، اور مجھے لگا دہلی میں ایک روحانی ماحول ہے جس کی وجہ سے جہان خسرو میں چار چاند لگے ہیں ہمیشہ، اور یہ عرب کی سرائے حضرت نظام الدین اولیاء کی درگاہ کے پیچھے ایک بہت بڑا ہاتھ ہے جو ہمایوں کے مقبرے سے جڑا ہوا ہے، ایک کھنڈر میں وہاں ہم اس کو ہمیشہ مناتے رہے ہیں۔ مقصد یہ رہا ہے کہ کس طریقے سے ہم حدیں توڑیں، دنیا کو جوڑیں، اور ایک نئے رنگ طریقے سے ایک انسانیت کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں۔ روح کی آواز حدوں کو پار کر جاتی ہے، سرحدوں کو پار کر جاتی ہے، ملکوں کو پار کر جاتی ہے۔ عظام علی ایران میں پیدا ہوئیں، امریکہ میں انہوں نے گایا، اور ان کی گائیکی جو ہے اب الفاظ کی محتاج نہیں ہے، وہ سیدھا ایک اللہ سے ایک بغیر لفظوں کے رابطہ قائم کرتی ہیں۔
हमारी हमेशा कोशिश ये रही है कि हर जहान खुसरो में एक नई आवाज़ हिंदुस्तान से पेश की जाए। ज़िला ख़ान जो उस्ताद विलायत ख़ान की साहबजादी हैं, क्लासिकल मौसीकी से बखूब वाकिफ़ हैं, जहान खुसरो में उनको एक तसव्वुफ़ का रंग मिला, उनके लिए अलग तसव्वुफ़ के कलाम का इंतखाब किया गया, एक नए अंदाज़ में उनको पेश किया गया। जिस तरह एक ज़मीन पे कई रंग के फूल खिलते हैं, उसी तरह हर ज़मीन पे एक फूल खिलता है। तसव्वुफ़ का भी यही रंग है, दुनिया के कोने कोने में आपको वही खुशबू मिलेगी, वही इश्क मिलेगा। Thank you.
جہان خسرو دل کے کاسے کو بھرنے کا ایک نایاب طریقہ ہے، ایک عجیب ذریعہ ہے، ان لمحوں سے جو فقیروں نے اپنے جذبات کو شاعری میں ڈھالا۔ یہ سفر بڑا لمبا سفر ہے، صدیوں لمبا سفر ہے، اور انشاءاللہ اگلے ہفتے پھر ہم آپ کو اس سفر پہ لے چلیں گے۔